अस्सलाम वालेकुम। नायाब ज़मानों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। आज मैं बात करूँगी कि इंसान को जैसे खुश रहना चाहिए, हैप्पी रहना चाहिए। उस उसके मूड पर कितने ऐसे उसकी सेहत पर अच्छे असरात पड़ते हैं उसके खुश होने से। तो वो इंसान जब खुश होता है ना, तो उसे पूरी दुनिया फिर अच्छी लगती है। हर चीज़ उसे अच्छी लग रही होती है। वो फ़न भी करता है, बातचीत भी करता है, वो कहीं वो शायरी करता है, कहीं वो गाना सुनता है, कहीं वो डांस करता है। वो उसका बस ਉਹ ਸਾਰਾ इखलाक ਉਹਦਾ निकल के ਸਾਰੀਆਂ ਦੀਆਂ खुशियां बाहर आ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ। और वही इंसान अगर अफसरदा बैठा है, संजीदा है, उसे कोई परेशानी है, उसे कोई दुख है, मतलब होती है ना मुख्तलिफ़ किस्म की टेंशन इंसान को, तो वो फिर उसकी सेहत पे भी बड़े ख़राब असरात पड़ते हैं। जब इंसान टेंशन में होता है फिर लाजमी सी बात है वो रोता है, उसके आंसू निकलते हैं, फिर वो एक उसे कोई चीज़ अच्छी नहीं लग रही होती, वो फिर एक मायूसी उस पर तारी हो जाती है, कोई चीज़ उसको अच्छी नहीं लगती है और वो फिर रोता है या दूसरों से लड़ता है या खामोशी इख्तियार कर लेता है। लेकिन बहरहाल जो भी वो करता है उसकी सेहत पे उसके अच्छे असरात नहीं होते हैं। और जब इंसान खुश होता है, वो हैप्पी होता है, तो इतने ज़्यादा अब ज़ाहिर है दुनिया भर के डॉक्टर्स भी ये बात कह रहे हैं कि जब हम खुश होते हैं तो हमारा दिमाग ऐसे केमिकल्स रिलीज़ करता है कि जो सेहत पर अच्छे असरात डालते हैं। और जब हम अफसरदा होते हैं या टेंशन में होते हैं या जो हम ऐसी कोई कैफियत हमारे पे आ जाती है डिप्रेशन वाली, तो उससे फिर हमारी हेल्थ के ऊपर भी, किसी की भी हेल्थ जो उस दौर से गुजर आता है, उसकी हेल्थ पे बड़े ख़राब असरात पड़ते हैं। वो पहले ज़माने च ਅਸੀਂ ਫਿਲਮਾਂ 'ਚ देखने ਹੁੰਦੇ ਸੀ ना, कोई सीन ऐसा आता था बीमार होता था तो डॉक्टर पहले पुरानी फिल्मों में ज़रूर कहता था इनको किसी पुरफ़िज़ा मुकाम पर ले जाए। वो हीरोइन का बाप या बीमार होता था या माँ बीमार होती थी, और फिर उसको मशवरा ये दिया जाता था कि भाई आप पुरफ़िज़ा मुकाम पे ले जाए। फिर वो हीरो हीरोइन वहाँ जाते थे, वो इत्तेफाक से फिर वहाँ उन्होंने इकट्ठे होना होता था, या अब्बा जी को लेके जाती थी हीरोइन या हीरो लेके जाता था। और ਉੱਥੇ मरी ਵਿੱਚ ਇੱਕ गाना भी फिल्मा लिया जाता सी अब्बा जी के बहाने। तो ये अक्सर फिल्मों में हम देखते थे, लेकिन हम छोटे होते थे, हमें नहीं पता था कि वाकई ये सही बात है कि हेल्थ पे बड़े असरात पड़ते हैं अगर आप खुश होते हैं, हैप्पी होते हैं। और ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲੱਗਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਅਸਮਾਨਾਂ ਵਿੱਚ ਉੱਡ ਰਹੇ ਹੋ। तो फिर आपको अपनी कैफियत जो है ना वो बड़ी खुशी फील हो रही होती है, तो बहुत अच्छा लग रहा होता है, दुनिया पूरी अच्छी लग रही होती है, आपको बातचीत करना अच्छा लग रहा होता है, आप किसी से मिल रहे होते हो तो अच्छा लगता है, हर चीज़ आपको अच्छी अच्छी लगती है, दुनिया रंगीन नज़र आती है। तो इसलिए ज़्यादातर कोशिश यही करनी चाहिए कि हमारे मूड सही रहें, हम हैप्पी रहें। क्योंकि अगर ख़राब हम टेंशन में रहते हैं तो उससे फिर ज़ाहिर है घर के माहौल पर भी असर पड़ता है, इर्द गिर्द लोगों पर भी असर पड़ता है, फिर आपकी अपनी भी पूरी लाइफ डिस्टर्ब होती है। जितना आप हैप्पी रहेंगे उतना ही आपके लिए भी अच्छा है, आपके इर्द गिर्द रहने वाले जो लोग हैं, जो अफराद हैं जो आपके पास रहते हैं, वो भी खुश रहेंगे और एक अच्छा माहौल बनता है। जब इंसान खुश होता है तो फिर वो उसकी खुशी जो होती है ना वो एक एक जो कहते हैं ना, वो चेहरे तो नज़र आ जाती है। और वो कितना भी अपना दुख छुपाना चाहे, अगर वो अफसरदा है तो वो छुपा नहीं सकता, लेकिन अगर खुशी है तो वो भी चेहरे से ही झलक जाती है, वो पता चल जाता। एक रोंदू बंदे ਦੀ शक्ल देखो, यकीन मनो देखने ਨੂੰ ਵੀ ਦਿਲ नहीं करता, और दवा है कि हर वेले रोंदा रहता है। और वही बंदा जब हंसता है, थोड़ा मुस्कुराता है, तो फिर कितना अच्छा उसको लगता है, उसको खुद भी बहुत अच्छा लगता है। तो इस हवाले से मैं बात आज करना चाह रही थी कि हमें चाहिए कि अच्छे अपने आप को रखें, अपनी सोच को अच्छा रखें, और फिर अपने जो है ना इर्द गिर्द लोगों के साथ हम अच्छे तरीके से रहें, ताकि हमारे घर का भी माहौल अच्छा हो और हम खुद भी अच्छे रहें। तो अच्छी सेहत की भी निशानी होती है इसमें, और अच्छा इखलाक भी आप दिखाते हैं, लेकिन खुश रहें। जो भी आपको एक मौका मिलता है ना खुशी का, कि मैं इस चीज़ में खुश हो सकता हूँ, तो आप खुश ज़रूर हों। ये नहीं कि बात बात छोटी छोटी आप बच्चों के साथ खेलते हैं तो आप खुश हो जाते हैं कि भाई आपको दिल लगता है। कभी आप कुछ गाना गा लेते हैं, आप उसमें खुशी महसूस करते हैं, तो थोड़ा सा गाना गा लें आप। कहीं आप कोई किसी से बात करके फ़ोन पे खुश हो लेते हैं कि चलो भाई गप्पा मार लइए फ़ोन के ऊपर,
آپ اس پہ خوش ہوتے ہیں تو اس سے خوش ہو جائیں. کبھی آپ کسی سے مل کے خوش ہوتے ہیں تو آپ اس سے مل کے خوش ہو جائیں. ملنے کے لیے کچھ تھوڑا سا ٹائم نکال لیجئے. کسی دوست سے یا کسی رشتہ دار سے آپ ملنا چاہتے ہیں تو آپ ملنے کے لیے ٹائم نکال لیجئے. کچھ لوگ ہوتے ہیں شاپنگ کر کے خوش ہوتے ہیں کہ جیسے شاپنگ کر کے آئے ہیں بڑے خوش ہوتے ہیں، وہ ان کی فیوریٹ ہوتی ہے. کوئی فلم دیکھ لیتے ہیں، مطلب جو بھی آپ کرنا چاہیں کریں. ظاہر ہے اس میں کسی کا نقصان نہیں ہے. اگر آپ فلم دیکھ رہے ہیں، آپ ڈرامہ دیکھ رہے ہیں، آپ گانا سن رہے ہیں، آپ ڈانس کر رہے ہیں، آپ کسی سے مل رہے ہیں تو اس میں کسی کا کوئی نقصان نہیں. آپ کی اپنی صحت بھی اچھی ہے اور دوسرا بھی اس سے خوش ہو جائے گا. کیونکہ یہ زندگی بار بار تو نہیں ملتی ہے، لیکن آ جاتے ہیں انسان کے اوپر ظاہر خوشی غمی، یہ دکھ اور یہ سارے احساسات انسان میں ڈالے گئے ہیں تو وہ پھر وہ وقتی طور پہ وہ چیزیں آ بھی جاتی ہیں، انسان کو اپنی اس پہ لے لیتی ہیں. لیکن وہ چو نکلو وہی انہوں پیچھے کرو، دفع کرو، اس میں سے نکلیں، اس فیز میں سے اپنے آپ کو پھر نکالیں اس میں سے کوشش کر کے. اور پھر جب جیسے ہی آپ اس سے نکل جاتے ہیں اس جیسے پریشانی میں ہیں آپ اور آپ کو کوئی چیز اچھی نہیں لگ رہی، پھر جیسے ہی آپ نکلتے ہیں یقین مانیں وہی چیزیں آپ کو اچھی لگنے لگ جاتی ہیں. وہی ارد گرد کا ماحول ہوتا ہے، وہی چیزیں ہوتی ہیں، سب لوگ وہی، سب کچھ وہی ہوتا ہے. لیکن ایک دم کیونکہ آپ کے اندر چینج آتا ہے نا تو پھر آپ کو ہر چیز وہ اچھی لگنے لگ جاتی ہے. تو میں تو یہی سب سے مشورہ دوں گی سب کو، جو بھی دیکھنے والے ہیں سننے والے ہیں، کہ آپ اپنے دل کو خوش رکھیں، خوش رہیں، تاکہ پھر آپ کے ارد گرد بھی ماحول اچھا ہو اور آپ کی صحت بھی اچھی رہے. اور چھوٹی سی چھوٹی بات سے بھی آپ خوشی خرید مطلب حاصل کر سکتے ہیں. ضروری نہیں کہ آپ لاکھوں روپے کی جا کے شاپنگ کریں یا آپ لاکھوں روپے خرچ کریں تو آپ کو خوشی ملے گی. چھوٹی سا آپ دیکھ لیجیے، آپ کے گھر میں ایک بچہ ہے نا، آپ اس کے ساتھ کھیلیے، خوش ہوئیے تو آپ ضرور خوش ہو جائیں گے. دل سے آپ اس کے ساتھ کھیلیں. کوئی بھی آپ ایسا چھوٹا سا کام کر لیں، کوئی فن کر لیں، آپ کو خوشی مل جائے گی. لیکن آپ کو وہ احساس بھی ساتھ ہونا چاہیے کہ میں نے اب یہ خوش ہونا ہے. یہ نہیں ہے کہ بس وہ پھر وہ آپ دیکھیں آپ کتنے خوش ہوں گے. تو میں اپنا آپ کو بتاتی ہوں، چلے دور دور سے چھوڑے، کبھی رنجیدہ ہو سنجیدہ ہو، شکل دے 12 بج جاندے نہیں، یقین منو. اور پھر اس کے بعد جب ہم ہیپی ہوتے ہیں ہمارا اچھا لگنے لگ جاتا ہے، ہمیں اپنا آپ بھی اچھا لگنے لگ جاتا ہے. تو یہ سب کے لیے میرا مشورہ یہی ہے کہ خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں، خود بھی خوش رہیں، دوسروں کو بھی خوش کریں. آپ کے جو ارد گرد رہنے والے ہیں پیار دیں اور پیار لیں، محبتیں بانٹیں. کیونکہ یہ دنیا جو ہے بہت جو ہے نا، ہم کم ٹائم کے لیے آئے ہیں. ویسے تو دیکھیں تو بڑا طویل سفر ہے زندگی کا، وہ کتوں شروع ہوندی ہے تے کتنے تک چلتا ہے وہ سفر. لیکن جو پھر انسان جب دیکھتا ہے پھر نظر مارتا ہے تو وہ وقت گزر بھی گیا. پھر ایسا بھی ہوتا ہے کہ کتنی بھی آپ نے تکلیفیں اٹھائی ہوں، کچھ ہو، وہ وقت گزر ہی جاتا ہے. تو بہرحال انسان آتا تو یہ عارضی ہی زندگی ہے نا ہماری، ہمیشہ کے لیے تو نہیں آئے ہیں. جس کی جتنی زندگی لکھی ہے اس نے وہ پوری کر کے چلے جانا ہے. تو بہتر یہ ہے کہ ہم اچھے طریقے سے یہاں پہ زندگی بسر کریں، خوش رہیں، بچوں کے ساتھ آپ رہیں، جو بھی آپ کو جس چیز سے آپ کو خوشی ملتی ہے نا تو آپ وہ خوشی حاصل کریں. کسی سے بات کریں، کسی سے جیسے بھی آپ کو خوشی ملتی ہے. خوشی جو ہے وہ بڑی انمول ہے، وہ مطلب کہ آپ کے اندر سے پھوٹتی ہے. آپ کہیں سے جا کے خریدتے نہیں ہیں اس کو، نہ وہ ملتی ہے بازار میں، نہ آپ کہیں سے لے سکتے ہیں. وہ صرف آپ کو نا آپ کے اندر سے پھوٹے گی تو پھر آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ یہ جی ہم خوش ہیں. تو وہ کہیں سے خریدنے کی چیز نہیں ہے، یا آپ نے محسوس کرنی ہے اور آپ نے اس کو پھر دوسروں کو بھی خوش کرنا ہے اپنے ساتھ. یہ نہیں کہ آپ خود خوش رہیں، آپ دوسروں کو بھی اس پہ انگیج کریں، ہنسیں. آپ جیسے گھر کے لوگ ہی ہیں، بیٹھیں ہنسی مذاق کریں، کوئی لطیفہ سنا دیں، ایک دوسرے سے بات کریں، ایک دوسرے سے مذاق کرتے رہیں تو بڑی اچھا آپ کا ٹائم گزر جاتا ہے. کیونکہ پھر وہ اچھا آپ کے اندر سے اچھا محسوس ہوتا ہے. تو یہ تھی جی خوشی کے حوالے سے میری بات آج کی. کوئی میرا پلان نہیں تھا ایسا کہ میں اس پہ بات کروں کہ آج، لیکن میرا دل چاہا کہ میں اس پہ بات کروں. کہ بعض لوگ میں دیکھتی ہوں کہ بیچارے ایسے کچھ مریض بھی ایسے ہوتے ہیں کہ جو پریشان ہوتے ہیں اپنی بیماری کے ہاتھوں، یا کچھ ایسے کچھ لوگوں کو کچھ اور مسائل ہوتے ہیں، کچھ کو گھریلو مسائل ہوتے ہیں، بہت ساری یہ چیزیں ہوتی ہیں. لیکن بہرحال اس کو اپنے اوپر حاوی نہ کریں. اس کو یہ دکھ خوشی
زندگی کے ساتھ چلتے رہتے ہیں، ہمیں اس میں سے نکلنا ہے، ہمیں خوشی جو ہے نا وہ حاصل کرنی ہے۔ تو آپ چھوٹی سے چھوٹی بات ایسے کرتے رہیں کہ آپ خوش رہیں، ہیپی رہیں۔ چلتی ہوں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ملیں گے پھر ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ اللہ حافظ، تیرا بھرا کا۔